अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अब्दुर्रज़ाक शाह कश्मीरी। उम्मीद है मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर व आफियत के साथ होंगे। मेरे दोस्तों, नौजवानों, आजकल जो हमारे मुल्क पाकिस्तान के हालात हैं वो आप सब के सामने रोज़े रोशन की तरह आया हैं। मैं अक्सर जब वीडियो बनाता हूँ तो फिर मेरा ज़्यादा जो फोकस होता है, जो हमारा नौजवान तबका है, जो हमारी यूथ है, जो यंग जनरेशन है, मेरा फोकस ज़्यादा उन पे होता है क्योंकि आज का नौजवान ज़्यादा मुझसे ज़्यादा वेल एजुकेटेड है, पढ़ा लिखा नौजवान है, मुझसे इल्म में हर लिहाज से मुझसे अच्छा है। लेकिन अफसोस सिर्फ इस बात का होता है कि हमारे नौजवान ना जाने ये जब से टिकटॉक आया है और टिकटॉक देख देख के हमारे नौजवान भी माशाल्लाह, मैं सभी की बात नहीं करता हूँ, लेकिन अक्सर ये देखने में आया है कि हमारे जो नौजवान हैं उनके अंदर बर्दाश्त दिन ब दिन बिल्कुल ख़त्म होती जा रही है। ना वो वालिदैन की बात को बर्दाश्त करते हैं, ना वो किसी उस्ताद की बात को बर्दाश्त करते हैं, ना वो किसी प्रोफेसर की बात को बर्दाश्त करते हैं, और माशरे के अंदर छोटी छोटी बातों पे लड़ाइयाँ। और हमारे जो नौजवान हैं वो डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। सब कुछ होने के बावजूद, सब कुछ अल्लाह का शुक्र है, आज हर नौजवान के पास, अगर किसी के पास गाड़ी नहीं तो तकरीबन मैं वसूख से कहता हूँ कि आज हमारे नौजवानों के पास 85% नौजवानों के पास बाइक ज़रूर है, अच्छे कपड़े ज़रूर हैं, ब्रांडेड कपड़े हैं, अच्छा मोबाइल है नौजवानों के पास, ज़िंदगी की तमाम आसाइशें मौजूद हैं, अच्छा घर मौजूद है, अच्छा घर अल्लाह ने दिया है। सब कुछ होने के बावजूद अच्छे कॉलेज में पढ़ते हैं, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं। मेरे दौर में इस तरह की चीज़ें अवेलेबल नहीं थी, ना किसी के पास बाइक था, बहुत कम लोगों के पास, नौजवानों के पास तो नहीं, ना गाड़ियाँ थी, ना बाइक था, ना अच्छा मकान था, ना पहनने के लिए अच्छे कपड़े थे, ना पहनने के लिए अच्छे जूते थे, ना ये महंगा मोबाइल था, कुछ भी नहीं था। लेकिन नौजवानों के अंदर इतना अदब होता था, अपने वालिदैन से इतने डरते थे कि अगर वालिद या वालदा घर में ऊंची आवाज़ से बात भी करें तो वो सहम और डर जाते थे। उस्ताद का इतना एहतराम था कि कहीं चलते हुए रास्ते में कहीं उस्ताद रास्ते में नज़र आ जाए तो शागिर्द डर और खौफ की वजह से वो रास्ता भी छोड़ देता था। और यकीन जानिए, मुझे आज भी अपने उस्तादों से डर लगता है। ये मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ, कोई वीडियो इसलिए नहीं कि मेरी वीडियो बात सुन के तो मुझे कोई बहुत अच्छा कहे, मेरी बात सुन के कहें जी ये तो कोई बहुत बड़ा मोटिवेशनल है। मैं आपको दिल की बात बता रहा हूँ। तो मुझे आज भी, मेरा ताल्लुक तहसील अब्बासपुर डिस्ट्रिक्ट रावलाकोट आज़ाद कश्मीर से है। मेरे जो उस्ताद हैं चौधरी लाल साहब और मास्टर अयूब साहब जो हैं, आज भी कहीं मुझे नज़र आते हैं तो यकीन जानिए मुझे एक डर और खौफ सा लगा रहता है कि कहीं मुझे किसी वजह से डांट डिपट न कर दें। ये उस्ताद का एहतराम हमें इस्लाम ने सिखाया है। आज हमारे माशरे में पढ़े लिखे नौजवान छोटी छोटी सी बात पे डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं, छोटी छोटी बातों पे लड़ते हैं, और जिसकी वजह से बहुत सारे नौजवान खुदकशियाँ कर लेते हैं। आज मेरे नौजवानों, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह पाक ने कुरान पाक में सूरह रहमान में फरमाया है 31 मरतबा, फ़बिअय्यि आलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम मेरी कौन कौन सी नियामत को जुटलाओगे। आज सब कुछ होने के बावजूद अल्लाह की सब नियामतें मेरे और आपके पास मौजूद हैं, लेकिन सिर्फ ईमान की कमज़ोरी है, और हम में और आप में सब्र का जो पैमाना है वो लबरेज हो गया। हम किसी की बात सुनने को बिल्कुल तैयार नहीं हैं। छोटी छोटी बातों पे, कभी जमातों पे, कभी मसलक पे, फेसबुक आप जब खोलते हैं तो यकीन जानिए अफसोस होता है। ये पढ़े लिखे लिखे नौजवान,
ایک وقت تھا جب والدین اپنی اولاد کو سکول اس لیے بھیجتے تھے کہ میرا بیٹا یا میری بیٹی دو چار جماعتیں پڑھ لے گی، کچھ سیکھ لے گی، اللہ کو پہچانے گی، دین اسلام کو پہچان لے گی، چھوٹے اور بڑے کا ادب احترام سیکھ لے گا میرا بیٹا میری بیٹی۔ اور اس دور کے اندر میں جب چھوٹا تھا تو اگر گاؤں میں بہت کم لوگ ہوتے تھے جو میٹرک پاس تھے، زیادہ لوگ انڈر میٹرک ہوتے تھے۔ اور اگر کسی کا گھر میں باہر سے کوئی بندہ باہر ہوتا، گھر سے اپنے گھر سے باہر ہوتا، اس کا خط آتا، تو ایسے بھی لوگ ہوتے تھے جو وہ خط لے کے دوسرے گھر جاتے تھے، یا کسی گھر کے پاس سے گزرنے والے بندے کو، پڑھے لکھے بھائی بہن کو کہتے تھے 1 منٹ آنا، یہ خط پڑھ کے دینا، کیا لکھا ہوا ہے، میرے بیٹے کا خط ہے فلان جگہ سے، باہر سے میرے بیٹے کا خط ہے، میرا بیٹا فوج میں اس نے خط لکھا ہے، کیا لکھا ہوا ہے۔ اور اتنا مزہ آتا تھا، یقین جانیے، ایک بندہ خط پڑھتا تھا اور سارے لوگ خاموشی کے ساتھ کان دھر کے اس خط کو سنتے تھے۔ لیکن آج سب سہولتیں موجود ہیں، 1 منٹ کی خبر ہے۔ ہم اپنے جب سے یہ موبائل آیا ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں ہر شخص، یہ موبائل انسان کی ضرورت ہے، انسان نے ترقی کی ہے، لیکن جب سے یہ موبائل میری اور آپ کی زندگی میں آیا ہے، ہم اپنے گھروں سے دور ہو گئے۔ آپ کسی گھر میں چلے جائیں، میں نے پریکٹیکل کر کے دیکھا ہے، یہ کوئی میں ویسے نہیں کہہ رہا ہوں، میں نے پریکٹیکل کر کے دیکھا ہے۔ آپ کسی گھر میں چلے جائیں، گاؤں میں چلے جائیں، آپ کسی سے پوچھیں، کسی مرد سے پوچھیں آپ کی بیوی کدھر ہے، وہ کہے گا بس ادھر ہی کہیں تھی، شاید کہیں کام پہ ہوگی، کہیں باہر نکلی ہوگی، کھیت میں ہوگی۔ بیٹے سے پوچھو والدہ کدھر ہے، وہ کہے گا ادھر ہی تھی، پتہ نہیں۔ بیٹے کو والدہ کا نہیں پتا، والدین کو بچوں کا نہیں پتا، وہ کدھر ہیں، کس محفل میں، کدھر گئے، کیوں گئے۔ پڑوسی کا کوئی کسی کو خبر اتر نہیں، پوچھ لو، کوئی پتہ نہیں ہے۔ لیکن موبائل کے اندر ہم اتنی سرچ کرتے ہیں کہ ہم پوری دنیا کی ہمیں خبر ہوتی ہے۔ رشیا کا صدر اس وقت کدھر ہے، چائنا کا صدر کدھر ہے، جو بائیڈن کدھر ہے، پاکستان کا پرائم منسٹر کون سی میٹنگ میں ہے، ہر چیز کا ہمیں علم ہے۔ لیکن ہم دن بدن اپنے گھر سے، اپنے ریلیٹیو سے، رشتہ داروں سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ علم کا مقصد ہی تب ہے کہ آپ ادب سیکھیں، احترام سیکھیں اور انسانیت سیکھیں، ہمدردی سیکھیں۔ لیکن آج علم تو بہت ہے لیکن عمل کم ہے۔ آج آپ کسی ان پڑھے شخص کو کوئی بات کہیں، یقین جانیے چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، ان پڑھا ہو، آپ اس کو کوئی بات سنائیں گے، کوئی بات، وہ آپ کی بات غور سے سنے گا اور اس پہ عمل بھی کرے گا۔ لیکن کسی پڑھے لکھے نوجوان کو، کسی پڑھی لکھی لڑکی سے آپ کوئی بات کریں گے، وہ آگے سے آپ کو 100 باتیں سنائے گا۔ آج پڑھا لکھا نوجوان اپنے والدین کو کہتا ہے تم کیا جانتے ہو، تمہیں کیا پتا، تم تو سادے دور کے تھے، تمہارے دور میں نہ بجلی تھی، نہ کوئی کمپیوٹر تھا، نہ سائنس تھی۔ لیکن میرے نوجوانوں، جب کچھ بھی نہیں تھا، ایک بات ان لوگوں میں تھی کہ ایمان ان کا مضبوط تھا، ایمان کے پکے تھے، ایمان کے سچے تھے، 5 وقت کے نمازی تھے۔ کسی گھر کے پاس سے گزرو تو قرآن پاک کی تلاوت کی آوازیں آتی تھی۔ اللہ مجھے اور آپ کو بعمل مسلمان بنائے، علم حاصل کرنے کے بعد علم پہ عمل کرنے والا بنائے۔ میری بات سے اگر کسی دوست، بھائی یا بہن کی دل آزاری یا دل شکنی ہو تو انتہائی ادب کے ساتھ معذرت برداشت کرنا سیکھیں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اگر کسی نوجوان سے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کسی پارک میں، سفر میں، کہیں کوئی چھوٹی موٹی لغزش یا غلطی ہو جاتی ہے تو اس کو برداشت کریں۔ میں نے دیکھا ہے نوجوان چھوٹی چھوٹی بات پہ لڑتے ہیں، گاڑی میں جا رہے ہیں تو 5 روپے کرائے کے کی خاطر کنڈکٹر کا گلا پکڑ لیں گے، ڈرائیور سے لڑنا شروع کر دیں گے، بھائی سے لڑنا شروع کرے گا، پڑوسی سے لڑنا شروع کر دے گا، اور 10 روپے بچانے کی خاطر ہزاروں روپے تھانے میں خرچ کر دیں گے،
عدالتوں کے چکر لگائیں گے، صبر کرنا سیکھیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو صبر کرنے والا بنائے، بعمل مسلمان بنائے۔ والسلام، آپ کا بھائی سید عبدالرزاق شاہ بخاری۔